السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں سائیوال سے۔ ہمارے ڈپٹی بیورو چیف روف جٹ کی رپورٹ کے مطابق کمیر والا بھتہ مافیا سرگرم عمل۔ سائیوال سے عارف آلہ، بھاول نگر، چشتیاں، پوٹ عباس آنے جانے والی گاڑیوں کو روک کر ٹول پلازہ نہ دینے اور بس صاحبان سے 20 سے 50 روپے تک پرچی وصول کرنے والے ملک اکرم کھوکر موٹر وے پولیس اور پنجاب پولیس کے لیے ایک سوالیہ نشان بن گیا۔ تفصیلات کے مطابق سائیوال کمیر والا پر موجود ٹول پلازہ سے چند قدم کے فاصلے پر بیٹھے ہوئے ملک اکرم کھوکر نامی شخص نے آنے جانے والے بس ٹرک ڈرائیوروں سے 20 سے 50 روپے تک وصول کر کے ٹول پلازہ دینے سے روکتا ہے اور دینے والے کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ ہمارے نمائندے کی رپورٹ کے مطابق ملک اکرم کھوکر کو چند مقامی اثر و رسوخ رکھنے والے لوگوں کی پشت پناہی حاصل ہے۔ متعلقہ ایریا کے عوام نے آر پی او سائیوال اور ڈی پی او سائیوال سے فوری طور پر نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔